مریم نواز نے ہار کے خوف سے ہلکا ہی بدل لیا۔ نون لیگ کے خفیہ سروے کے مطابق مریم نواز N125 سے الیکشن ہار سکتی ہیں۔ اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں کہ سابق وزیراعظم نواز شریف کے صاحبزادی مریم نواز کس حلقے سے الیکشن لڑیں گی، ابھی تک اس کا فیصلہ نہ ہو سکا۔ مریم نواز N125 سے الیکشن لڑنا چاہتی تھی۔ ذرائع کے مطابق مریم نواز حلقہ N125 میں حصہ لینا چاہتی تھی، تاہم خفیہ سروے کے مطابق مریم نواز حلقہ N125 سے الیکشن ہار سکتی ہیں۔ خفیہ سروے کے بعد مریم نواز کے لیے حلقہ N127 سے بھی کاغذات نامزدگی حاصل کر لیے گئے ہیں۔ مریم نواز کے حلقہ انتخاب کے تعین کا حتمی فیصلہ نواز شریف کریں گے۔ نون لیگ کے حلقہ N125 میں کروائے گئے سروے کے مطابق اس حلقے میں کشمیری برادری اور ارائی برادری موجود ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ یہاں سے کوئی ارائی نمائندہ ہی آگے آئے۔ اس تمام صورتحال میں نون لیگ کی قیادت سر جوڑ کر بیٹھ گئے ہیں، اور اب توقع کی جا رہی ہے کہ مریم نواز حلقہ N125 کے بجائے حلقہ N127 سے الیکشن لڑیں گی، کیونکہ وہاں سے مریم نواز کے جیتنے کی امید ہے۔